اور وہ تابعی رحمہ اللہ سے مروی ہے، وہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس بستر پر سوتے تھے وہ چمڑے کا تھا جس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی۔ یہ حدیث صحیح ہے، دیکھیے سنن ترمذی حدیث رقم 1761 اور صحیح بخاری حدیث رقم 6456۔ سامعین، اب اس حدیث سے ثابت ہونے والے چند مسائل سماعت کریں۔ پہلا مسئلہ، عیش و عشرت کے بجائے سادگی اور عاجزی اختیار کرنی چاہیے۔ دوسرا مسئلہ، جدید ایجادات اور سہولیات کا استعمال جائز ہے لیکن انہیں اپنا مطمح نظر نہیں بنانا چاہیے۔